औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हफ्ते का दिन है। हफ्ते के दिन हमारा मुज़ाकरा है नमाज़ों के बारे में। नमाज मुख्तलिफ़ नमाज़ें हैं जिसको हम पढ़ते हैं, समझ आ रही है, उनके मसाइल हम सीख रहे हैं। तो उन नमाज़ों में से एक नमाज है जिसको कहते हैं तरावीह की नमाज। किसकी नमाज? हाँ, रमज़ान का महीना आ रहा है ना, अभी कोई 1.5 महीना बस बाकी है या 2 महीने ज़्यादा से ज़्यादा। तो उसके अंदर हम रात के वक़्त ईशा की नमाज के बाद हम तरावीह पढ़ते हैं, शौक़ से पढ़ते हैं, सारे मुसलमान आते हैं। तो इसकी अहमियत, इसका तरीक़ाकार, इसकी नीयत ये कैसे होनी चाहिए, समझ आ रही है? तवज्जो से, ध्यान से इसको सुनना है। मो खबरें बनी पोइश है कना से परोजे मेश्ती की मुँह तरवीखो मुंज कहूँ दा तरवीखी मुंज बचंगे कहूँ दी नियत संगे दा कुम आमाल दी पके ताकि उसे जो है मुता पाता वो लगी। हाँ, तो प्यारे बच्चों, रमज़ान शरीफ की महीनों में तरावीह की नमाज पढ़ी जाती है जो मर्द और औरत उन दोनों के लिए अदा करना सुन्नत है। ये नहीं है कि सिर्फ मर्द पढ़ेंगे औरतें नहीं पढ़ेंगी, नहीं, मर्दों के लिए भी ज़रूरी है और औरतों के लिए भी ज़रूरी है। औरतें घर में पढ़ेगी और मर्द मस्जिद में पढ़ेंगे, समझ आ रही है? तरावीह की नमाज ईशा की नमाज के बाद अदा की जाती है, समझ आ रही? इसका वक़्त क्या है? ईशा के बाद है। और जब फ़र्ज़ पढ़ते हैं, फ़र्ज़ के बाद 2 रकत सुन्नत पढ़ते हैं, उसके बाद फिर तरावीह पढ़ते हैं। और जो 3 रकत होते हैं वो आखिर में पढ़ते हैं, ऐसा है ना? अच्छा, तरावीह की कुल रकत 20 है। कितने हैं? ये 8 तरावीह नहीं है। हाँ, ये 8 तरावीह जो कह रहे हैं ना, 8 तरावीह है। ये 8 तरावीह नबी अलैहिस्सलाम की ये तहज्जुद की नमाज थी, तरावीह की नमाज नहीं थी, समझ आ रही है? बाज़ लोग 8 तरावीह पढ़ के ना भाग जाते हैं, ये गलत करते हैं। तरावीह 20 रकतें हैं। कितने हैं? 20 रकतें पढ़नी चाहिए। और इसमें 2-2 रकतों की नियत करके, हर 2 रकत के अलग-अलग जो है नियत किया करो, समझ आ रही है? हाँ, और हर 4 रकत के बाद, हर 4 रकत के बाद थोड़ी देर बैठना मुस्तहब है। जब 4 रकत पढ़ते थोड़ी देर बैठ जाते हैं ना, लोग थोड़ा सा जिक्र कर लेते हैं, तो उसमें थोड़ा सा बैठना ये मुस्तहब है। और इस दौरान फिर क्या करना चाहिए? तस्बीह पढ़नी चाहिए। मसलन एक तस्बीह ये है जो हदीस में आई है कि सुबहान ज़िल मुल्की वल मलकूत, सुबहान ज़िल इज़्ज़त वल अज़मत वल हैबत वल क़ुदरत वल किब्रिया वल जबरूत, सुबहान अल मलिक अल हय्य अल्लज़ी ला यनामु वला यमूतु, सुब्बूहुन क़ुद्दूसुन रब्बुना व रब्बुल मलाइकति वर रूहि, ला इलाहा इल्लल्लाहु नस्तग़फिरुका व नसअलुकल जन्नत व नऊज़ु बिका मिनन नार। ये दुआ किताबों में लिखी है, मसनून दुआएं हैं ना, मसनून दुआओं की किताब, छोटे छोटे किताबें मिलते हैं, उसमें ये दुआ हैं। इसको सीखो। जब इमाम 4 रकत तरावीह पढ़ा ले, थोड़ी देर बैठ जाए, तो उस दौरान फिर ये पढ़ लो। अगर किसी को ये ना आती हो तो फिर क्या पढ़ोगे? तो फिर जो है सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, समझ आ रही है? फिर ये पढ़ो, दुरूद शरीफ पढ़ो, कोई दुआ पढ़ो। तो अच्छा, एक मसला तो ये आपको समझ आ गया। दूसरा, हदीस शरीफ में आता है, इसकी फ़जीलत भी बहुत ज़्यादा है। तरावीह पढ़ने की फ़जीलत बहुत सारे लोग सुस्ती की वजह से तरावीह की नमाज नहीं पढ़ते हैं। बाहर जाके घंटों घंटों खड़े होते हैं, तकते नहीं हैं, घंटों घंटों आपस में बातें करते हैं, उधर नहीं तकते हैं। ग्राउंड में खेलते हो, नहीं तकते हैं। असर से मगरिब तक, मगरिब की नमाज भी बस छोड़ देते हैं, लगे रहते हैं कि नहीं मेरी बारी आई नहीं है, मैं नहीं जाऊंगा। हाँ, उधर नहीं तकते। लेकिन जब तरावीह के लिए आते हैं तो माँ भी कहती है कि तुम अभी छोटे बच्चे हो, तुम मत जाया करो, और तुम जो है तक जाओगे, तुम्हारे पाँव में दर्द हो जाएगा। सुभान अल्लाह। और बहुत सारे ऐसे हैं हट्टे कट्टे जवान होते हैं, तरावीह नमाज बैठ के पढ़ते हैं, जो है सवाब आधा मिलता है, हो तो जाती है लेकिन सवाब फिर आधा मिलेगा, समझ आ रही है? देखो, नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जिस शख्स ने रमज़ान की रातों में क़ियाम किया, यानी तरावीह की नमाज पढ़ी जिसने, तो अल्लाह ताला इसकी पिछले तमाम गुनाह माफ़ कर देते हैं। सुबहान अल्लाह। इसमें अल्लाह पाक जल जलालू की दरगुजर से क्या बाईद है, अल्लाह पाक गुनाह कबीरा भी माफ़ कर दे। हाँ, सगीरा तो वैसे माफ़ करेंगे। हाँ, लेकिन अगर गुनाह कबीरा माफ़ न हुए तो अल्लाह पाक तौबा की तौफीक दे देंगे इंशाअल्लाह ताला।
سمجھ آ رہی ہے؟ الله به توفیق در کې دی په برکات سره ګناونه به د معاف کیږي. کوم وګورئ کوم سره تراویحی منځ کوي دی هغه به ورځ ته ټول ګناونه الله پاک معاف کړي. مونږ ګناونه کیږي کنه کیږي؟ ہم سے دن رات گناہیں ہوتی ہے. آنکھوں کی گناہ ہم سے، زبان کی گناہ ہم سے ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے؟ زبان سے ہم لوگوں کو گالیاں دیتے ہیں، غیبت کرتے ہیں، چغلیاں کرتے ہیں، اور آنکھوں سے بدنظریاں کرتے ہیں. تو ہمارے گناہ ہم کو پتہ نہیں ہے کہ کتنے بہت زیادہ ہیں. نو تراویح خوب برکت سره بیت اللہ پاک معاف کی. اچھا پیارے بچوں، نماز کی تراویح کی نیت کیا ہے یہ بھی سیکھنی چاہیے. ہاں تو نماز تراویح کی نیت یہ ہے کہ میں نیت کرتا ہوں 2 رکعت نماز سنت کی. کیا؟ واسطے اللہ تعالیٰ کے، روح میرا کعبہ شریف کی طرف، امام پیچھے امام کے. اللہ اکبر. ہاں پختو کیے سنیت کون دوارا کوتا سنت موقدہ ورسے دوارا کوتا سنت موقدہ المنز کون خوص خدایہ تولرا محمد کعبے. اللہ اگدی حضر امام پسے اللہ اکبر. ہاں پختو کی اردو والی اردو میں کیا کرے، سمجھ آ رہی ہے؟ تو نیت بھی ضروری ہے. نیت زبان سے پڑھنا ضروری نہیں ہے، دل میں بھی یہ بات آ گئی بس تمہاری نیت ہو گئی. کسڑا کے صرف بس روغ لگنا باس خالقور شب سر نشیے خخیگی تو سڑک کے بس دا خبر روغ نیت تو وشو. دل میں بات آ گئی نا کہ میں یہ سنت تراویح پڑھ رہا ہوں امام کے پیچھے اللہ کی رضا کے لیے، بس آپ کی نیت ہو گئی. اچھا پیارے بچوں، مردوں کا تراویح کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنا سنت کفایہ ہے. کیا ہے؟ نہ سنت کفایہ ہے. کیا ہے؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر تمام محلے والے مسجد میں تو آئے ہیں لیکن کوئی علیحدہ پڑھ رہا ہے، کوئی ادھر پڑھ رہا ہے، کوئی ادھر پڑھ رہا ہے، علیحدہ پڑھ رہا ہے، جماعت کے ساتھ کوئی نہیں پڑھ رہا ہے، تو سارے گنہگار ہوں گے، سارے کے سارے. لیکن اگر بعض لوگ جماعت کے ساتھ پڑھ رہے ہیں اور ایک آدمی علیحدہ لگا ہوا ہے تو پھر وہ گنہگار تو نہیں ہوگا لیکن اس کو ثواب نہیں ملے گا جماعت کا. جامع ثواب بورتا نہ ملو کی گی. خواہ زون تک ترویحی کی گی خو ثواب بورتا نہ ملو کی گی. خواہ او جامع کون دا ضروری دا ٹولے محلے دا پرسی کم از کمی وا جامع پر جماعت کی گی. ہاں اچھا جی. اور عورتیں کہاں پڑے گی؟ اپنے گھروں میں. تو یہ کتنی باتیں ہو گئی؟ 1 2 3 3 باتیں ہو گئی. چوتھی بات کیا ہے پیارے بچوں؟ ادھر دیکھو، رمضان شریف کی پوری مہینے میں 1 مرتبہ قرآن مجید ختم کرنا سنت ہے. کیا بولا میں نے؟ دیکھو امام آگے ہوتے، قاری صاحب آگے ہوتے ہیں اور مجھے اور آپ کو وہ نماز پڑھاتے ہیں. تو نماز میں وہ کیا کرتے ہیں؟ قرآن سناتے ہیں نہیں سناتے؟ پوری رمضان میں 20 دنوں کے اندر، 10 دنوں کے اندر، 15 دنوں کے اندر کیا کرتے ہیں؟ ختم کرتے ہیں. یہ ایک ختم جو ہے یہ کیا ہے؟ سنت ہے. کیا ہے؟ سنت ہے. رمضان شریف کی پوری مہینے میں 1 ختم قرآن کریم کی یہ کیا ہے؟ یہ سنت ہے. اور 2 دفعہ ختم کرنا افضل ہے اور 3 مرتبہ ختم کرنا اس سے زیادہ افضل ہے. لیکن امام صاحب جو ہوگا وہ لوگوں کو دیکھے گا کہ لوگ تک تو نہیں گئے. اگر 1 ختم کے لیے انہوں نے بس ہاتھ کھڑے کر دیے کہ ہم تو 1 ختم کر سکتے ہیں باقی ہمارے اندر طاقت نہیں ہے، پھر قاری صرف 1 ختم کرے گا، 2 3 ختم پھر نہیں کریں گے. سمجھ آ رہی ہے؟ اور آج کل تو ساری سستی ہے. سارے جو ہے کہتے ہیں کہ قاری صاحب 1 ختم کرنی ہے، وہ بھی جو ہے جلدی پڑھو، جلدی پڑھو، 1 گھنٹے کے اندر ہمیں ختم کر دو بس. اچھا بعض لوگ کیا کرتے ہیں؟ بعض لوگ جب تراویح کی ختم ہو جاتی ہے نا، تراویح کی سمجھ آ رہی بات ہے، تراویح کی جب ختم ہو جاتی ہے تو تراویح کی چھٹی، تراویح نہیں پڑھتے. پھر تراویح کی نماز پڑھنا یہ علیحدہ سنت ہے اور اس کے اندر قرآن ختم کرنا یہ علیحدہ سنت ہے. تو ہم نے تراویح میں قرآن ختم کر لیا تو پھر چھوٹی تراویح شروع ہو جاتی ہے نا، جس میں قرآن نہیں پڑھی جاتی، اس میں علم تری کیف لإیلاف قریش یہ آخری 10 صورتیں پڑھی جاتی ہے. وہ تو ضرور پڑھا کرو تو اس میں خبر بنے نہ شے پوئے. بعض دفعہ پا مسجدوں کی خاتم وشی پا 12 ریزوں کی 15 ریزوں کی سکلا خاتم وشی کنا بس بے ترویح خودتا چھوٹائی بے چھوٹ ترویحی نہ رچی نہ کئی بے پہلا بجمعیت ڈاک بھی سکلا ترویحی خاتم وشی بے اب 2 سپونوی دا کم سسٹم شروع شو ہے.
دا صحیح نہ دخا پوری کی پوری تراویح پوری رمضان میں پڑھو، چاہے چھوٹی تراویح پڑھو چاہے بڑی تراویح پڑھو۔ چھوٹی تراویح سے مراد کیا ہے؟ جس میں ختم نہیں ہوتا۔ بڑی تراویح کون سی ہوتی ہے؟ جس میں ختم قرآن ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ رمضان شریف میں ویسے بھی قرآن مجید کی تلاوت زیادہ کیا کرو۔ ایک تو نماز میں ہم پڑھتے ہیں نا، نماز میں سنتے ہیں قاری صاحب سے، سمجھ آ رہی؟ اس کے علاوہ بھی قرآن کریم پڑھا کرو، 1 ختم 2 ختم 3 4 5، ہاں، تو انشاءاللہ اس سے آپ کا قرآن بھی پکا ہوگا، قرآن کی اجر ثواب جو ہے وہ بھی ملیں گے، اور دل نورانی بھی ہوگا انشاءاللہ تعالی۔